एम्ब्रॉयडरी सेक्टर में भी महंगाई के बादल। धागे की फी कौन 3 रुपए इजाफे के बाद 113 की हो चुकी। मशीनों के पार्ट्स भी महंगे, यूनिट्स बंद और मजदूरों बेरोजगार होने की बात है। एम्ब्रॉयडरी एसोसिएशन के तहफुजात जंग की 15,000 पावर लूम में बंद। 2,000 मजदूरों ने मुबैना तौर पर कम उजरत मिलने पर काम छोड़ दिया। पावर लूम्स मालिकान का हंगामी इजलास। जबरदस्ती लूमें बंद कराने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का फैसला। माली साल के पहले माह में टेक्सटाइल सेक्टर में रिकॉर्ड बरामदात। नेटफेयर में मरथाना गारमेंट्स का पहला नंबर, 40 करोड़ 60 लाख की बरामदात की गई। होम टेक्सटाइल 38 करोड़ डॉलर के साथ दूसरे, जर्सी और हुडीज 8 करोड़ 10 लाख डॉलर के साथ तीसरे नंबर पर। सबसे ज्यादा बरामदात अमेरिका, बरतानिया और चीन में की गई। तजारती खसारा बुलंद तरीन सतह पर। दरामदात के बाद बरामदात बढ़ना खुशाइन, मगर बरामदात की बढ़ती शरह को ब्रेक कैसे लगे। माली साल के पहले माह में 3 अरब डॉलर की इंपोर्ट्स। तजारती खसारा 81% तक बढ़ गया। पेट्रोलियम मसनूआत, सोयाबीन, मशीनरी, रॉ मटीरियल, मोबाइल फोन्स, केमिकल्स और वैक्सीन बरामद की गई। पंजाब रोजगार स्कीम के तहत 30 अरब के कर्ज फराहम करने का फैसला। पंजाब स्मॉल इंडस्ट्रीज की फैसलाबाद चैम्बर ओहदेदारान के साथ ऑनलाइन मीटिंग। चैम्बर ओहदेदारान ने भरपूर ताउन की यकीन दहानी करवा दी। चौधरी तलत, अयूब मंच, राना सिकंदर आजम, राना इकरामुल्ला, हाजी आबिद और हबीबुर रहमान गिल की शिरकत। नेपरा की जून के फ्यूल एडजस्टमेंट में 19 पैसे फी यूनिट कमी। सीपीपीएजी ने 80 पैसे यूनिट इजाफे की दरख्वास्त की थी। नोटिफिकेशन के तहत कीमतों का इतलाक सिर्फ अगस्त के महीने के बिलों पर होगा। रोशनी के शहर में एक और सितारे की चकमक। पाकिस्तान के बड़े मीडिया न्यूज नेटवर्क की किरणें अब कराची में भी। अल्हम्दुलिल्लाह 21 न्यूज की नशरियात का आगाज हो गया। नन्ही परी खदीजा नकवी ने बटन दबाया। चेयरमैन सिटी न्यूज नेटवर्क अफसल नकवी ने स्टेट ऑफ द आर्ट न्यूज रूम और स्टूडियो का इफ्तिताह किया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह मेहमान खुसूसी थे। रिपोर्टर्स की बड़ी टीम कराची का हर मसला उजागर करेगी। फैसलाबाद से शाहिद रज़ाक सिक्का, महमूद आलम जट और मिर्जा शफीक अहमद का सिटी नेटवर्क के नए चैनल सिटी 21 के लिए नई ख्वाहिशात का इजहार। कराची के ताजरों की आवाज बनेगा। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू जंग शाहिद जोया की ज़ेर सदारत इंसदाद डेंगू मीटिंग। डेंगू लार्वा मिलने पर मुत्तलिका इलाकों में फॉग स्प्रे किया जाए। तमाम महकमों को सेमिनार कराने और खुसूसी आगाही मुहिम चलाने की हिदायत। कोरोना की चौथी लहर का खदशा। डिवीजन भर में 73 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 24 घंटों के दौरान 58 अफराद में वायरस की तस्दीक। टोबा में 12, जंग में 3 मरीजों का इजाफा रिपोर्ट। वजारत तवानाई पावर डिवीजन ने फेस्को को तमाम मुलाजिमीन और उनके अहलखाना को 15 अगस्त तक वैक्सीन लगाने की डेडलाइन दे दी। फेस्को को 15 अगस्त तक 40 लाख मुलाजिमीन और उनके अहलखाना को वैक्सीन लगाना होगी। फैसलाबाद के थिएटर्स बंद, फनकारों की दुहाई। मुलाजिमीन सपोर्ट फंड के पैसों से भी महरूम। 100 से ज्यादा डेली वेजर फनकारों की हुकूमत से मदद की अपील। फनकारों को 1 माह का राशन और इमदादी रकम खजाने से अदा की जाए। फनकार एसोसिएशन का मुतालबा। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल टोबा में करप्शन की दास्तान की पोल खुफिया एजेंसी ने खोल दी। एमएस डॉक्टर अहमद फारूक पर मुबैना तौर पर लाखों की करप्शन का इल्जाम। लेबॉर्ट्री टेस्ट में कमीशन लेने 30% रकम गायब करने का इंकशाफ। कमिश्नर साकिब मन्नान ने रिपोर्ट पर एमएस के खिलाफ इंक्वायरी बिठा दी। फंड्स की कमी। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल जंग में पनाहगाह की तामीर 26 माह बाद भी अधूरी। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने मई 2019 में शेल्टर होम का संग बुनियाद रखा। दूसरे शहरों से आने वाले छत की तलाश में मारे मारे फिरने लगे। जबकि चनियोर जिला के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल में मॉडल कैंटीन बनी, ना नर्सिंग एरिया। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में रजिस्ट्रेशन एरिया समेत दीगर मंसूबे भी ताहाल नामुकम्मल।
فیصل آباد فیسکو ہیڈ کوارٹر میں بورڈ آف ڈائریکٹرز کا اہم اجلاس، BOD نے نئے CEO کی تقرری کی توثیق کر دی۔ ڈسٹریبیوشن کمپنی میں ٹرانسفر ہونے والے تمام افسران کو واپس بلانے کی منظوری دے دی گئی۔ BOD ذرائع کا کہنا ہے کہ فیسکو سے گئے افسران واپس آئیں گے اور دوسری کمپنیوں سے آئے افسر واپس جائیں گے۔ فیصل آباد تعلیمی بورڈ کی غلطی، غفلت یا کچھ اور، کیمسٹری کے پیپر سے بغیر فرضی رول نمبر مارکنگ کے لیے بھجوا دیے۔ پیپر چیکر کا پیسوں کے عوض نمبر لگانے کے لیے طلبہ سے رابطہ، مقدمہ درج کرا دیا۔ چیئرپرسن بورڈ طیبہ شاہین کا سیکریٹری برانچ کے خلاف تحقیقات کا حکم، جبکہ ڈویژن بھر میں میٹرک کے امتحانات طلبہ اور نگران عملے کے لیے موبائل فون لے جانے پر پابندی عائد۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو متحرک، آن لائن کاروبار کرنے والے غیر رجسٹرڈ افراد پر 2% اضافی ٹیکس لاگو ہوگا۔ فائلرز کو اضافی ٹیکس کی ادائیگی نہیں کرنا پڑے گی۔ فیصلے پر عمل درآمد 1 ستمبر سے ہوگا۔ چنوٹ میں پرائز کنٹرول مجسٹریٹس متحرک، ایک ہفتے میں 3800 دکانوں کی انسپیکشن، 509 دکانداروں کو 4 لاکھ روپے کے جرمانے، 2 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ جبکہ فیصل آباد ملت روڈ پر لگایا گیا سہولت بازار ناکام ہونے لگا۔ آٹا، چینی، نہ سبزیاں اور پھل، بازار سے اشیاء خورنوش نایاب، اشیاء کی دستیابی یقینی بنائی جائے، عوام کی دہائی۔ ایڈیشنل سیشن جج شورکوٹ محسن کموکا نے منشیات مقدمے کا فیصلہ سنا دیا۔ ملزم اقبال کو 1 سال 3 ماہ قید، 9000 روپے جرمانے کی سزا۔ ملزم اقبال سے 2 کلو چرس برآمد ہوئی تھی۔ کاشتکاروں کو رقم کی پر وقت ادائیگیوں پر کین کمشنر پنجاب میاں زمان بھٹو متحرک، اسسٹنٹ کمشنر تانیہ والا نعمان علی کو تعریفی سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ نعمان علی نے بہترین حکمت عملی اختیار کی۔ فیصل آباد سمیت پنجاب کے سرکاری ریسٹ ہاؤسز سیاحتی مقاصد کے لیے استعمال کرنے کا فیصلہ۔ محکمہ آبپاشی اور پنجاب ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے درمیان باہمی معاہدہ، سیاحت کے فروغ کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق۔ فیصل آباد چیمبر میں ریئل اسٹیٹ قائمہ کمیٹی کا اجلاس، تاجروں کا پراپرٹی کے ڈیوسی ریٹ میں کمی کا مطالبہ۔ چیئرمین کمیٹی میاں تنویر ریاض، حاجی طالب حسین اور دیگر کی شرکت۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں نیشنل سینٹر آف جینوم ایڈیٹنگ فار نیوٹریشن اینڈ ہیلتھ کی افتتاحی تقریب، صوبائی وزیر زراعت سید حسین جہانیہ گردیزی کی شرکت۔ سینٹر آف ایڈوانس اسٹڈیز کے ملازمین کی بھی سنی گئی۔ 4 سال بعد تنخواہوں کے چیکس مل گئے۔ یکم سے 5 اگست کے دوران صوبے بھر میں 16,82,000 سے زائد پودے لگائے گئے۔ محکمہ جنگلات کا کہنا ہے کہ 14 اگست تک 21 لاکھ پودے لگانے کا ہدف طے کر رکھا ہے۔ فیصل آباد میں شجرکاری مہم جاری، چیئرمین PHA میاں وارث عزیز نے جامع مسجد میں پودا لگایا۔ پلانٹ فار پنجاب ڈے کے تحت 60,000 پودے لگائیں گے، جبکہ شورکوٹ میں DPO جنگ اور ڈپٹی کمشنر نے باہو پارک میں پودا لگایا۔ AC، تحصیل کونسل اور میونسپل کمیٹی ملازمین کی شرکت۔ مدرسۃ البنات میں المصطفیٰ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام یوم آزادی کی مناسبت سے کیک کاٹنے کی تقریب، تنظیم کے مرکزی عہدیداران سمیت شہریوں کی بھرپور شرکت۔ وطن عزیز پر جان کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ سنی تحریک دفتر میں یوم پاکستان تقریب پر اجلاس، کیک کاٹنے کی تقریب بھی منعقد کی گئی۔ حافظ یاسر مدنی، مولانا بہادر رضوی، احمد نثار قادری کی شرکت۔ آصف قادری کا 8 اگست سے ہفتہ آزادی پاکستان منانے کا اعلان۔ فلائنگ ٹینس مقابلوں کی تقریب تقسیم انعامات آج اقبال اسٹیڈیم میں ہوگی۔ صدر فیڈریشن حاجی فضل الہی تقریب میں شرکت کریں گے۔ حاجی ستارہ خان اور ناصرہ کفیل بھی شریک ہوں گے۔ فیصل آباد میں فلائنگ ٹینس وومین ایونٹ کے حوالے سے اجلاس، گجرات کے ڈائریکٹر اسپورٹس افراز صبا بھٹ، دیگر عہدیداران اور کھلاڑیوں کی شرکت۔
اور اگست کا مہینہ وطن عزیز کی آزادی کا مہینہ، بازاروں میں سبز ہلالی پرچموں کی بہار، جگہ جگہ سٹال سج گئے۔ گوانا میں بھی جشن آزادی منانے کے لیے تیاریاں عروج پر، بچوں بڑوں کا جوش و جذبہ دیدنی۔ فیصل آباد کے آرٹسٹ قمر سلطان کا بڑا کارنامہ، پاکستان کے نئے منظور شدہ نقشے میں پورا قرآن پاک لکھ دیا۔ آرٹس کونسل اور ضلع انتظامیہ کے تعاون سے بنایا گیا۔